सलाम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं खास तौर पर बात करना चाहूंगा इल्यूमिनाटी के हवाले से। गुज़िश्ता तकरीबन एक हफ्ते से सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इल्यूमिनाटी एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। अगर करती है तो ये क्या है? कोई ग्रुप है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी का हिस्सा है, सीक्रेट सोसाइटी है? ये है क्या? इसका मोटो क्या है? इसका मकसद क्या है? इल्यूमिनाटी बहुत खतरनाक है, इसको जो ज्वाइन कर लेता है उसको दुनियावी फेम मिल जाता है, उसको पैसा मिल जाता है, वो शैतान की पूजा करता है, दिस एंड दैट एंड दी अदर। ये सारे के सारे रूमर्स जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा गर्दिश कर रहे हैं और मुझे लगता है कि कुरान के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको एड्रेस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और अफसोस इस चीज का होता है कि नॉन मुस्लिम्स इसको प्रमोट नहीं कर रहे हैं। ये ध्यान में रखिएगा, इनको इन चीजों को एक ऐसे लोग जो है प्रमोट कर रहे हैं, ऐसी शख्सियत प्रमोट कर रही है जो कि मुसलमान है, दे देमसेल्फ कलमा गो हैं, वो इस सोसाइटी को, इस इल्यूमिनाटी साइंस को जो है वो प्रमोट करते हैं और अपनी ऐसी ऐसी वीडियोस जो है वो वायरल करवाते हैं जानबूझ के, डिलिबरेटली, जो कि सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हों और फिर लोग उनके ऊपर बात करें, बहस करें, ताकि लोगों का ध्यान डाइवर्ट हो जाए। उनके दो टारगेट होते हैं, एक तो आपका ध्यान डाइवर्ट करवाना, जहां पे आपका ध्यान होना चाहिए, आपकी तवज्जो होनी चाहिए, आपकी अटेंशन होनी चाहिए, उस जगह पर आपकी अटेंशन रहे ना, यानी कुरान पर, नमाज पे, दीन पे, जहां पे आपका फोकस होना चाहिए, वहां से आपका फोकस जो है वो हिल जाए, आप डिफोकस हो जाए। एक चीज। दूसरा मकसद इनका होता है लाइक्स लेना, व्यूज लेना, वायरल होना और लाइमलाइट में रहना, बहस का हिस्सा रहना, खा वो नेगेटिव हो खा वो पॉजिटिव हो, ये उनको फर्क नहीं पड़ता। तो दो मकसद होते हैं, एक तो आपका अटेंशन, जो आपकी अटेंशन होती है, आपकी तवज्जो डाइवर्ट करवाना, और दूसरा होता है कि हमें इसके जरिए हम लाइमलाइट में आ जाए। तो ये चीज जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा इस्तेमाल की जाती है और ये टैक्टिक्स ये समझते हैं। इन्होंने अपने बयानिए में कहा है कि पाकिस्तान के अंदर लोगों की रिसर्च जो है वो जीरो है। के पकड़ो, किन चीजों के ऊपर टाइम लगाते हो? इल्यूमिनाटी का मतलब है रोशन ख्याल, इनलाइटमेंट। इस पूरे प्रोसेस में ये पता चल गया कि पाकिस्तान में रिसर्च करने की एबिलिटी जीरो। इनको इस चीज का पता है कि पाकिस्तान के अंदर एक टॉपिक फेंक दो, उसके बाद फिर देखो एक महीना उस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू होती रहेगी। तो बेसिकली आपकी तवज्जो हटाई जा रही है। आज की वीडियो में मैं खास तौर पर सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि इल्यूमिनाटी है क्या। ये एक ग्रुप था जो कि 1886 के अंदर जर्मनी के अंदर कायम होता है और इसको कायम करने का मकसद ये था कि हमारे ऊपर कोई रिलीजियस कंस्ट्रेंट्स ना हो, कोई पॉलिटिकल कंस्ट्रेंट्स ना हो, कोई बैरियर्स ना हो, हमारे ऊपर किसी चीज का कोई रोकथाम ना हो, हमारे पास फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, फ्रीडम ऑफ एक्ट हो, हम जो चाहें हम वो करें। अब जो चाहें हम करें कि अंडर द अम्ब्रेला ऑफ दैट फ्रीडम बहुत सारी चीजें आती हैं, यानी लड़कों का लड़कों के अंदर इंटरेस्ट लेना, उसके बाद लड़कियों का लड़कियों के अंदर इंटरेस्ट लेना, उनकी आपस में शादी को जायज करार दे देना, इस नौयत की चीजें जो कि ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। हमारा रिलीजन, हमारा इस्लाम हमें इस चीज के ऊपर मना करता है, वो चीजें नॉर्मल करना सोसाइटी के अंदर। और फिर ये कहते हैं कि इल्यूमिनाटी का मतलब होता है एनलाइटमेंट, रोशन ख्याली। नो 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 नो, रोशन ख्याली इसका मकसद कभी भी था नहीं। आप इसकी बेसिस पढ़े, आप गूगल कर लें। ये समझते हैं कि हम लोग पागल हैं, लोग पागल हैं, और ये वैसे समझते किसी हद तक ये सही समझते हैं कि लोग जिनकी बात मान भी जाते हैं कि देखें जी, वकार ज़का ने अपने डिफेंस के अंदर, अपने दिफा के अंदर बयान जारी कर दिया, उन्होंने क्लियर कर दिया है, कलमा भी पढ़ लिया है। नहीं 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 नहीं, वो कह रहे हैं इसका मतलब है इनलाइटमेंट, रोशन ख्याली। कतई तौर पर नहीं, पूरा बताएं ना। रोशन ख्याली के नाम पर रिलीजन को रिजेक्ट करना, रिलीजियस कंस्ट्रेंट्स आपके ऊपर ना हो, हलाल हराम की तमीज आपके ऊपर ना हो, यह चीज है। आपका पैसा कहां से आ रहा है, आप कहां इन्वेस्ट कर रहे हैं, कैसे पैसा आप कमाते हैं, पहले आप अपनी लाइफ तो देख लें, उसके बाद आप बात करें रोशन ख्याली पर। रोशन ख्याली का मकसद अंडर द अम्ब्रेला ऑफ इल्यूमिनाटी यही है कि हमारे ऊपर मजहब की और सियासत की, स्टेट की, रियासत की कोई तलवार नहीं होनी चाहिए। सिंपल सी बात है। आप कुछ खास ऐसी एप्लीकेशंस हैं जिनको प्रमोट नहीं कर सकते। आप उनको प्रमोट करेंगे तो आज जिस तरीके से हमारे मखसूस यूट्यूबर्स को पकड़ा जा रहा है और कानून का सामना करना उनको पड़ रहा है, आपको वो करना पड़ेगा। एक, आप खुलेआम नंगे नहीं घूम सकते, आपको एक सर्टेन ड्रेस कोड है, उसको मुकम्मल करना होगा। अगर आप घूमेंगे, एक तो आप रिलीजियसली भी आप चीज़ गलत कर रहे हैं, और आप अगर पॉलिटिकली देखा जाए, स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, तब भी आप जुर्म कर रहे हैं। आप पब्लिकली जो है वो एडल्ट्री नहीं कर सकते, फॉर्निकेशन नहीं कर सकते। रियासत की आपके ऊपर कंस्ट्रेंट्स हैं, रिलीजन की आपके ऊपर कंस्ट्रेंट्स हैं, और ये कंस्ट्रेंट्स, ये पाबंदियां, ये रोकथाम खत्म करना, इसको कहा जाता है इल्यूमिनाटी के जरिए, अंडर द अम्ब्रेला ऑफ इल्यूमिनाटी, फ्रीडम, एनलाइटमेंट। इसको ये एनलाइटमेंट कहते हैं, रोशन ख्याली कहते हैं, और इसको सीक्रेट सोसाइटी भी कहा जाता है। जानते हैं सीक्रेट सोसाइटी क्या होती है? सीक्रेट सोसाइटी वो होती है जिसका एजेंडा हर किसी को पता ना हो। उससे भी 125 बरस पहले ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाटी, वो ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाटी 1776 में कायम किया गया था, यहूदियों की साजिश, वो आज तक चल रही है।
بات فالو کی آپ نے؟ اب ایک تو یہ ایلومیناٹی کے سائنس بنا رہے ہیں لنڈن کے اندر جو پارٹی منعقد ہوئی تھی اس کے اندر, اور یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ میں ایلومیناٹی کا حصہ ہوں. اس سے پہلے انہوں نے ایک ویڈیو بنائی تھی, اس میں انہوں نے کہا تھا یس ایلومیناٹی نے مجھے اپروچ کیا ہے. ایلومیناٹی آپ کو اپروچ کرے گی؟ پاکستان سے باہر آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے. لنڈن میں جا کے, امریکہ میں جا کے, انڈیا میں جا کے آپ ان کا نام لیں گے نا, کہیں گے کون, ہم تو جانتے نہیں ہیں. تو آپ کو اپروچ کرے گی ایلومیناٹی. ایلومیناٹی ان کو اپروچ کرے گی جو کہ انٹرنیٹ بریکنگ انفلوئنس رکھتے ہیں, یا آپ کو اپروچ کرے گی جس کو پاکستان سے باہر کوئی جانتا نہیں ہے؟ اور غالباً پاکستان کے اندر بھی کئی لوگ ایسے ہوں گے جن کے سامنے آپ ان کا نام لیں گے نا, ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا یہ کون ہے. تو ایلومیناٹی آپ کو اپروچ کرے گی. اور دوسری چیز, جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ ایک سیکرٹ سوسائٹی ہے. تو سیکرٹ سوسائٹی کا کیا مطلب ہے؟ یہ اپنا ایجنڈا اوپنلی آگے نہیں بتائیں گے. ہاں سیکریٹلی آپ کو ایجنڈا جو ہے پتہ لگتا ہے لوگوں کے ذریعے, گوگل کے ذریعے, کہ ان کا ایجنڈا کیا ہے. لیکن ان کے ممبرز کون کون ہیں آپ کو پتہ ہے؟ نہیں پتہ. آپ کو صرف سائنس ملتے ہیں, کیا یہ بھی ایلومیناٹی کا ممبر ہے, کیا یہ بھی ایلومیناٹی کا ممبر ہے. آپ کو سائنس ملتے ہیں اور آپ اندازہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں. کوئی بھی ایلومیناٹی کا ممبر اوپنلی آگے نہیں کہے گا کہ ہاں میں ہوں ایلومیناٹی کا ممبر. نو نو نو, اٹ ڈزنٹ ہیپن دیٹ وے. انہوں نے واقعی سمجھ لیا کہ پاکستان کی ساری عوام پاگل ہے. ہم بیٹھے ہیں نا, ہم بتانے کے لیے بیٹھے ہیں. ہم ایک سرٹن دائرے کے اندر رہ کر کرٹیسائز کرنے کے لیے بیٹھے ہیں نا. ہمیں پتہ ہے یہ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں اور آپ نے گمراہ ہونا نہیں ہے. کوئی انلائٹمنٹ نہیں ہے, کوئی روشن خیالی نہیں ہے, کوئی ایلومیناٹی کو انہوں نے جوائن نہیں کیا ہوا ہے. یہ صرف اور صرف لائم لائٹ میں رہنا چاہتے ہیں. ایسی کوئی نہ کوئی ایک حرکت کر دیتے ہیں جس سے یہ دوبارہ سے لائم لائٹ میں آ جاتے ہیں اور ڈسکشن کا حصہ بن جاتے ہیں. تو آپ ان چیزوں کو جتنا سمجھ سکتے ہیں نا اتنا اگنور کریں. یہ صرف آپ کی اٹینشن لینے کے لیے کیا جاتا ہے, دیٹس اٹ, اور کچھ بھی نہیں ہے. آپ جتنے بھی جو انفلوئنسرز ہیں وہ دیکھ لیں, یا جتنے بھی انٹرنیٹ بریکنگ فالوورز رکھتے ہیں, آپ ان لوگوں کو دیکھ لیں جو کہ انٹرنیٹ بریکنگ انفلوئنس رکھتے ہیں, جن کے ملینز میں فالوورز ہیں. وہ بھی علل اعلان کبھی نہیں کہتے کہ ہم ایلومیناٹی کا حصہ ہیں. وہ ہیں یا نہیں ہمیں نہیں پتا. جسٹن بیبر ہیں, انٹرنیشنل سنگر ہیں, انگلش سنگر ہیں. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ نو نو آئی ایم ناٹ اے پارٹ آف ایلومیناٹی. نو. I want to be. This is a roll call. This is a shout to Hove. If you are interested, I would like to join. You could make me the new Rihanna or Rita Ora. Hove! Hove! Get in touch. I noticed that. I noticed that you like to Isn't cook. it so funny how many rumors are spread about how many people are supposedly in the Illuminati? Yeah. Everybody's in the Illuminati, supposedly. Let's do our special Illuminati not. handshake. Oh, you want to? I'm not in the Illuminati, Save it for Rihanna. guys. He mentioned it. Then Honey Singh, he's an Indian singer. انہوں نے بھی اس بات کو انٹرویو میں آ کے کہا کہ نہیں ایسی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی ہے, میں ایلومیناٹی نہیں ہوں. That you were a part of Illuminati and yeah, that you were a part of Illuminati and your hand gestures in your videos showcase that like this sign and this sign and then It's nothing like that. اگر آپ کچھ بھی چیز کو بولتے ہیں کیسی ہے, فنٹاسٹک ہے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. basically theory یہی تھی کہ because کوئی تھیوری نہیں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. باجی گانے بنانے میں بزی ہیں, وہ تھیوری. دلجیت سنگر ہیں, وہ بھی انہوں نے بھی آ کر علل اعلان یہ بات کی ہے کہ ایک انٹرویو میں, ایک پوڈ کاسٹ میں وہ کہہ رہے تھے کہ میں ایلومیناٹی نہیں ہوں بھائی. بھائی اس کے تو میرے کو اگر میں لکھنے جاؤں نا تو انگریزی کے اسپیلنگ بھی میرے پورے نہ ہو. واٹ از ایلومیناٹی؟ وہ جو تھا وہ کراؤن چکر اور تھرڈ آئی کی بات تھی, وہ ایلومیناتی کی بات تھی. تو وہ لوگ جن کے اوپر ہمارا سب سے زیادہ شک ہے وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم ایلومیناٹی نہیں ہیں. تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں جن کو 4 لوگوں کے علاوہ کوئی جانتا نہیں ہے؟ یہ آگے کلیم کریں گے جی مجھے ایلومیناٹی نے اپروچ کیا اور میں ایلومیناٹی ہوں. واہ, یہ ان کا کہنا کہ میں ایلومیناٹی ہوں یہ اس چیز کی سب سے بڑی تصدیق ہے کہ یہ نہیں ہے. کیونکہ جو ہوتا ہے نا وہ آ کر اوپنلی ایکسیپٹ نہیں کرتا. ان کی روشن خیالی سے دور رہیں اور قرآن کی طرف آئیں. یہ آپ کی توجہ جو ہے وہ یہاں سے ہٹائی جا رہی ہے. الہاکم التکاثر, انٹرٹینمنٹ نے, پیسے نے تمہیں بیزی رکھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس خطاب میں, پیسے کی چاہ نے, لوگ کیا کرتے ہیں یہ جاننے کی اینٹیسپیشن, اس چیز نے تمہیں مصروف رکھا ہوا ہے. انٹرٹینمنٹ نے, الہا بولتے ہیں انٹرٹینمنٹ کو, یعنی ایک ایسی چیز کہ جس نے آپ کا دھیان اس چیز سے ہٹا لیا ہے جہاں پہ آپ کا ایکچولی دھیان ہونا چاہیے. کہاں ہونا چاہیے؟ اس پہ. لیکن آپ کا دھیان کہاں ہے؟ الہاکم التکاثر, کثرت جمع کرنے پہ. حتی زرتم المقابر, اور یہ تب تک تمہارا دھیان بٹا رہے گا جب تک تم قبر تک نہیں پہنچ جاتے. تو یہ لوگوں کی زندگی جاننے کی اینٹیسپیشن, اس نے کیا کہا, اچھا اس نے اس کو کیا کہا, اس نے آگے سے جواب کیا دیا, یہ ختم کر دیں. کیا ملے گا اس سے؟ کچھ نہیں. قرآن کی طرف آئیں. قرآن کیا فرما رہا ہے؟ یا ایھا الناس, ناٹ یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الناس, لوگوں سے ایڈریس کیا جا رہا ہے, پوری ہیومینٹی سے ایڈریس کیا جا رہا ہے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہاری طرف, تمہارے رب کی طرف سے موعظہ, یہ ہدایت آ گئی ہے, یہ تمہارے پاس آ چکی ہے. وشفاء لما فی صدور,
اور اس کے اندر سینوں کے لیے شفا ہے. سینوں میں جو خجلان ہوتا ہے نا, ایک ایمبیگوٹی ہوتی ہے کہ یہ ایسے کیسے ہوا, یہ ایسے کیسے ہوا, یہ کیسے ہو گیا, اس نے اس کو کیا کہہ دیا, ایک کنفیوژن, کیا یہ سچ ہے, کیا یہ سچ ہے, کیا یہ سچ ہے. کانسپریسی تھیریز, وہ آپ, ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کانسپریسی تھیریز کا مقصد یہ ہوتا ہے آپ کو مصروف رکھنا. الومیناٹی کا مقصد کیا ہے؟ illusions. آپ کے دماغ کے اندر کچھ ایسا دھواں چھوڑ دینا, ایسی دھند چھوڑ دینا جس کے اندر آپ کھوئے رہیں, آپ کو پتہ نہیں لگے کہ آپ کی ڈائریکشن کیا ہے. آپ کی ڈائریکشن یہ ہے, واپس آ جائیں. وَہُدًى, اور اس کے اندر ہدایت ہے. وَرَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ, اور اس میں رحمت ہے مومنوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. یہ منافقت کا کون سا درجہ ہے کہ آپ کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد آپ شیطانی جو آرگنائزیشنز اور ادارے اور سیکرٹ سوسائٹیز اور کانسپریسی تھیریز جو ہیں ان کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں. یہ منافقت کا کون سا درجہ ہے؟ لیکن یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے تاکہ آپ کو بتایا جائے کہ کیسے ان کانسپریسی تھیریز کے ذریعے آپ کے دھیان کو, آپ کی توجہ کو ہٹایا جاتا ہے اصل چیز سے. اصل چیز کیا ہے؟ قرآن, اللہ تعالیٰ کی کتاب, اللہ تعالیٰ کی موعظہ. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, یہ تمہارے پاس پہنچ چکی ہے. وشفاء لما فی الصدور, اور سینوں کے لیے شفا ہے اس میں. پڑھو تو صحیح, پڑھ کے دیکھو تو صحیح, سمجھو تو صحیح. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو پسند آئی ہے تو ڈو سبسکرائب مائی چینل, ہٹ دا بیل آئیکن بٹن تاکہ آپ تک اپڈیٹڈ ویڈیوز بھی پہنچتے رہیں. اسٹے بلیسڈ.